کیا اذان کا جواب دینا فرض ہے؟ کیا کوئی حدیث شریف ایسی ہے جس میں یہ بیان ہو کہ جس نے اذان کا جواب نہیں دیا وہ ہم میں سے نہیں؟ یہ حدیث نہیں گزری، البتہ اذان کا جواب زبان سے دینا مسنون ہے اور موقت ہے، اور اس سلسلے میں میں نے حضور مفتی حضرت کو یہ سنا کہتے ہوئے کہ اذان کے دوران لوگ باتوں میں مشغول رہتے ہیں، اس میں فرمایا کہ اس میں سوء خاتمہ کا اندیشہ ہے۔